اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم مائی لولی فرینڈس کیسے ہیں آپ سب امید ہے آپ سب بالکل ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہوں گے میں بھی ٹھیک ہوں بس ایز یوزول گلا ڈسٹرب چل رہا ہے جو بہت لمبے ٹائم تک چلتا ہے تو میں یہاں پہ کری تھی ناشتہ چائے اور پراٹھا اس کے بعد میں سر میں کی آئلنگ کرنے کے بعد جی ہمارے گھر میں آ گئے تھے ڈائننگ ٹیبل پہ ہم نے پالش کروائے ہیں کیونکہ ہم لوگوں کی جو ہے وہ شفٹنگ اسٹارٹ ہونے والی ہے اور سمجھیں اسٹارٹ ہو گئی اور شفٹنگ سے پہلے ایک نہیں ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کام ہوتے ہیں اور جب چیزیں ہٹ رہی ہوتی ہیں نا تو جگہ جگہ سے کام یہ بھی یاد آ رہا تھا یہ بھی کام ہے یہ بھی کام ہے تو اس کی پالش کافی خراب ہو گئی تھی تو ہم نے سوچا کہ ہم اس پہ جو ہے نا دوسری پالش کروا لیتے ہیں تو پالش ہونے کے بعد بہت اچھی لگ رہی تھی بالکل شائن سی آ گئی بالکل نیو ہو گئی تو ہماری ڈائننگ ٹیبل یہ زیادہ پرانی نہیں تھی اس کی کرسیاں بہت زیادہ مضبوط تھیں جو پالش کر رہے تھے وہ کافی تعریف کر رہے تھے کہ آپ کی پیر جو ہے نا کرسیوں کی جو کوالٹی ہے نا وہ بہت ہی اچھی ہے لیکن اب مارکیٹ میں اتنی اچھی کوالٹی کی نہیں مل رہی ہے بہت ہی رف کوالٹی کی ہے تو ہم لوگوں نے اوک اور ڈارک براؤن سے کمبینیشن کروا لیا تھا اس کے بعد جی بچوں کی ہے الماری تو میں نے سوچا کہ جب چیز جائے گی نئے گھر میں تو ہمیں ہر چیز بالکل نیو صاف ستھری کر کے رکھ کے لے کے جانی ہے تو آپ کو پتہ ہے بچی جو ہے نا چھوٹی مینو اس کے ہاتھ میں لگ گئی تھی پینسل اور یہ جو ہے نا اس نے پورا اس پہ جو ہے نا لائنیں کر دی تھی یہ بہت اچھی ہے یہ میں نے بچہ پارٹی سے لی تھی تو عائشہ نائے کے ہونے کے بعد تو یہ جو ہے نا مطلب بہت اچھی ہے اس پہ لائنیں وغیرہ لگ بھی جائے نا تو اسکاچ بریڈ سے آپ صاف کریں تو بہت ایزیلی اور بہت اچھے طریقے سے صاف ہو جاتی ہے تو میں نے یہ پوری کلین کر لی تھی کلین کرنے کے بعد جو ہے میں نے سوچا کہ میں واش روم کا ڈور جو ہے اس کو دروازے کو بھی میں اچھے سے کلین کر لیتی ہوں کیونکہ واش روم آنا جانا بہت زیادہ ہاتھ لگتے ہیں تو اس وجہ سے ڈور کافی میلا سا ہو گیا تھا تو بس ہلکا سا سرف لا کے اسکاچ بریڈ کیا تو بالکل نیٹ اینڈ کلین ڈور ہو گیا تھا اس کے بعد جی ہے میں آپ کو دکھا رہی تھی کہ کرسیوں پہ پالش کر کے لے گئے تھے اور سیٹیں جو ہیں چلے گئے تھے اور سیٹ جو ہے اس کی وہ لے گئے تھے اپنے ساتھ انہوں نے کہا تھا ہم نے اس کا کور بھی چینج کروایا ہے یہ ویڈیو میں اس کلر کا آ رہا ہے لیکن اس کا جو کور ہے نا وہ آپ سمجھیں لائٹ گولڈن براؤن مکس ہے بہت ہی اچھا ہے اور ہم لوگ کو کافی اچھا لگ رہا تھا لائٹ کلر ہے میں نے اسی وجہ سے کہا کہ ہم لائٹ کلر لیں گے ڈارک نہیں اس سے بہت اندھیرا ہو جاتا ہے اس کے بعد یہ میں عائشہ کے جو ہے ہیئرس میں کام کر رہی تھی اور مجھے خوشی ہو رہی تھی کہ اس کے ہیئرس جو ہے نا وہ ہیں تو یہ بھی بہت خوش ہوئی تھی میں اسے بتائی تھی عائشہ ہمارے ہیئر بڑے ہو رہے ہیں خوش ہو رہی تھی اس کے بعد یہ شام کا ٹائم ہوا شام کے ٹائم میں آ گئے تھے ہم لوگ ڈیڈی کے گھر میں آپ کو جو ہے ڈیڈی کے گھر کا کچن اور ہمارے گھر کا کچن پتہ ہے الگ الگ ہے تو شام کا ٹائم تھا تو میں نے بچوں سے پوچھا تم لوگ کے لیے پاپڑ فرائی کر دوں اتنے زیادہ نہیں کھاتی شوق سے پر یہ کہ انہوں نے کہا ہاں کر دیں تو میں نے کہا چلو تھوڑے سے میں بھی کھا لوں گی اور ان لوگوں کے لیے بھی کر لوں گی اپنے بھائی کی آنٹی سب کے لیے میں نے پاپڑ فرائی کر لیے تھے اور ساتھ میں میں نے چائے بنا لی تھی تو یہ تھے آلو کے پاپڑ اور چاول کے پاپڑ تو یہ میں نے جو ہے نا تھوڑے تھوڑے سے دونوں ہی مکس کر کے فرائی کر لیے تھے تو یہ کہ خالی شام کو چائے نہیں پی جاتی ہے چائے کے ساتھ دل چاہتا ہے کہ ایک دو بسکٹ ہو یا ساتھ میں کچھ اور ہو تو اچھا لگتا ہے کھا لیا جاتا ہے تو جو ہے ہم لوگوں نے یہ فرائی کر لیا تھا اس کے بعد جو ہے ڈیڈی نے آنٹی مجھے یہیں پہ کھانے پہ روک لیا تھا اور انہوں نے بولا تھا کہ رات کا کھانا تم یہیں کھا کے جانا تھا کافی ٹائم بعد آئی ہو تو میرے بھائی نے جو ہے وہ بازار سے بولا بھائی کھانا جو ہے میں کچھ لے آتا ہوں اور گھر میں بنے ہوئے تھے چائنیز رائس اس کے ساتھ لے کر آیا تھا وہ باہر سے فرائی فش اور لے کر آیا تھا لازانیا جو کہ بہت ہی مزے کا تھا لازانیا بھی بہت مزے کا تھا اور فش بھی بہت ہی زیادہ مزے کی تھی آپ لوگ کو پتہ ہے نا باہر کی چیزیں ہوتی بھی بہت ہی زیادہ مزے کی ہیں گھر میں کوشش کرتے ہیں کہ بن جائے لیکن پتہ نہیں کیوں ویسا جو ہے نا فلیور آ نہیں پاتا بن جاتا ہے چکن تکا ہو یا کچھ بھی ہو لیکن وہ جو ہے نا ٹیکسچر اور چکھارا پن وہ نہیں آ پاتا تو جی ہے یہاں پہ فرائی فش اور یہاں پہ اس کے ساتھ املی کی چٹنی دی تھی اور یہاں سے جو ہے یہ آیا تھا لازانیا جو کہ بہت ہی مزے کا تھا سب کو بہت پسند آیا دو باکس اس نے اس کے لے لیے تھے اور یہاں پر یہ ہے فرائیڈ چائنیز رائس بہت ہی مزے کے تھے فرائیڈ رائس یہ چائنیز ہے جس میں ساری سبزیاں ڈل کے ڈل بنتا ہے اور جو ہے نا بہت مزے کا لگتا ہے اور لائٹ سی بھی سب سے زیادہ یہ جو ڈش ہے نا سب سے زیادہ لائٹ ہوتی ہے ہیوی نہیں فیل ہوتا آپ کو کھانے کے وجہ سے اکثر پلاؤ بریانی کھانے کے بعد فیل ہوتا ہے اور یہ دیکھیں اس کی شکل تو بس جی میرا آج کا فلاگ یہیں تک تھا آپ لوگ کو کیسا لگا مجھے ضرور کامنٹ کر کے بتائیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا لائک کر دیجیے گا اللہ حافظ